अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली। उम्मीद करती हूँ आप सब बखैरियत होंगे। आज एक नए अनवान के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। अपनी वीडियो का आगाज करने से पहले मैं आप लोगों से कुछ शेयर करना चाहूँगी ताकि आप लोगों की दुआएं और सपोर्ट मुझे मिले। मैं इंशाअल्लाह ताला अज़्ज़ व जल बहुत जल्द कुरान पाक को तजवीद और तलफ़्फ़ुज़ के साथ पढ़ना सिखाऊंगी। सबसे पहले हम हरूफ तहज्जी को तलफ़्फ़ुज़ के साथ सीखेंगे, फिर उसके साथ आहिस्ता आहिस्ता हम कुरान मजीद की तरफ आएंगे इंशाअल्लाह ताला। अल्लाह पाक मुझे इस नेक काम के लिए कबूल फरमाए। आज का मेरा इन्वान है सुकून कल्ब खुदा की ज़ात। बहुत से पढ़े लिखे लोगों का ये मानना है कि इस दुनिया की तमाम हकीकतों को मान लेना ही असल जिंदगी है, यानी जिंदगी की हकीकत को मानना और उसके साथ जीना असल जिंदगी का नाम है। तो मैं ये कहती हूँ कि अगर आप लोग जिंदगी की असल हकीकतों के साथ जीना चाहते हैं तो उनमें सबसे बड़ी हकीकत खुदा ताला है। हमें खुदा ताला के मुताबिक जिंदगी गुजारनी चाहिए। तमाम हकीकतें अपनी जगह, लेकिन उन सब हकीकतों में अगर सबसे ऊपर कोई हकीकत है तो वो खुदा ताला की है। यानी जिंदगी के तमाम मराहिल में जो भी हम कर रहे हैं, जो भी हमारी जिंदगी में हो रहा है, उस सब में खुदा ताला को साथ रखना। हम कोई कारोबार करते हैं तो उसमें हेरा फेरी करते हैं, वहां पे हमें हकीकत नहीं पता कि खुदा ताला हमारे साथ। हम अदालतों में जाते हैं, हम झूठ बोलते हैं, वहां पे हमें हकीकत नहीं पता कि खुदा ताला हमारे साथ है। तो ये क्यों है कि दुनिया की हकीकतों को तो समझकर जिंदगी गुजारना आसान है, लेकिन इस दुनिया के हकीकी मालिक को मद्देनजर रख कर हम जिंदगी नहीं गुजार सकते। जिंदगी का असल मजा और असल सुकून आपको तब ही हासिल होगा जब आप अपनी जिंदगी के हर मामले में अल्लाह ताला को सबसे पहले रखेंगे। बहुत से नुकसानात हो जाते हैं, हम सच बोले या झूठ बोले, अगर उसमें हमारा नुकसान लिखा है तो वो सच से भी होगा और झूठ से भी होगा। लेकिन हमें इस चीज को मद्देनजर रखना चाहिए कि सच बोलकर हमें हकीकी मालिक मिलेगा और झूठ बोलकर हमें दुनिया की थोड़ी सी मालो दौलत मिलेगी। हर किसी के दिमाग में ये चीज इतनी आसानी से नहीं आ सकती, और वो क्यों नहीं आती? क्योंकि हमें ये दुनिया ज्यादा मुकद्दम है बजाय आखिरत के। हम इस दुनिया में कितनी जिंदगी जीते हैं? 60 साल, 70 साल, बहुत ज्यादा जी लिया तो 80 साल, इससे ऊपर कोई नहीं जाता। तो क्या ये 80 साल की जिंदगी हमेशा की जिंदगी से ऊपर है? और हम लोग इस चीज को भी समझते हैं कि हम जितनी भी आसाइशें जी लें, जितनी भी आसाइशें, हम अपनी जिंदगी में किसी न किसी तकलीफ में मुब्तला होते हैं। जब हमें मुकम्मल तौर पर सुकून नहीं मिल रहा, जब हमें हर तरह से सुकून मुयस्सर नहीं है, तो क्यों ना हम इसको थोड़ा सा और मुश्किल बनाकर अपनी जिंदगी को आसान कर लें? क्यों ना इसको थोड़ा सा और मुश्किल बनाकर अपनी हमेशा की जिंदगी को आसान बना ले। देखिए, कभी जहां हमने झूठ बोलना है वहां सच बोलकर, कभी जहां किसी से बदला लेना है वहां माफ कर कर, कभी जो अपने लिए खरीदना है किसी को देकर। आप करें तो सही। सुकून आपको ना मिला तो फिर कहिएगा। सुकून किस में है? सुकून रब की जात में है। जिसमें रब की रजा है उसी में आपको सुकून मिलेगा। हम अपने बच्चों के लिए बहुत सी प्रॉपर्टी जमा करते हैं, कभी किसी के हक पे डाका डालकर, कभी किसी के हक पे डाका डालकर। हम ये समझते हैं कि हम अपने बच्चों का फ्यूचर सिक्योर कर रहे हैं, लेकिन हमें नहीं पता हम उनका फ्यूचर अपनी नजर में जो सिक्योर कर रहे होते हैं, असल में वो औलाद अपनी जिंदगी को खुद तबाह कर देते हैं। क्योंकि हराम का जब लुकमा उनके लिए जमा होगा या उनके पेट में जाएगा तो ऐसा हो ही नहीं सकता कि वो एक कामयाब जिंदगी गुजारे। आप थोड़ा खिलाएं, हलाल खिलाएं। ज्यादा खिलाना और हराम खिलाना, इसका कोई फायदा नहीं। कोशिश करें अपने बच्चों के लिए थोड़ा जोड़ें, लेकिन हलाल का जोड़ें। ज्यादा जोड़कर जो हराम आपने कमाना है, उससे आपके बच्चों की तरबियत कभी भी अच्छी नहीं हो सकती। यानी उनको फ्रेंड्स और उनके एक गिर्द का एनवायरनमेंट उनको इतना गंदा मुयस्सर आएगा कि आपकी वो जमा पूंजी धरी की धरी रह जाएगी। तो इसका क्या फायदा होगा? आप थोड़ा कमाएं, हलाल कमाएं। ज्यादा कमाने की लालच में आजकल लोग
کیا کر جاتے ہیں انہیں خود نہیں سمجھ آتا. اصل میں ان کو یہ لگتا ہے کہ وہ بالکل ٹھیک جا رہے ہیں. اصل میں ان کو یہ لگتا ہے کہ وہ اپنے بچوں کا پیٹ پال رہے ہیں. لیکن کہیں بھی یہ نہیں لکھا قرآن میں کہ آپ اپنے بچوں کا پیٹ حرام سے پالیں. یہ ضرور لکھا ہے کہ تھوڑا کھلائیں، حلال کھلائیں. ہمارے ہاں اس چیز کا بہت ٹرینڈ ہے کہ اچھے اسکولوں میں پڑھائیں، اچھے کالجز میں پڑھائیں، زیادہ سے زیادہ پڑھائیں. جب حرام کی کمائی ان کے اوپر لگتی ہے تو ایک ایسا ٹائم آتا ہے کہ وہ بالکل ناکارہ ہو جاتے ہیں. بظاہر وہ ہمیں بہت اچھے لگ رہے ہوتے ہیں، لیکن کہیں نہ کہیں ان کی تربیت میں ہم سے بہت بڑی کمی ہو رہی ہوتی ہے. تو کوشش کریں اپنے بچوں کے لیے تھوڑا جوڑیں اور صاف اور حلال جوڑیں. اپنے کاروبار کو زیادہ ٹائم دینے سے بہتر ہے اپنی اولاد کو ٹائم دیں. اپنی اولاد کو خدا تعالیٰ سے جوڑیں. جب آپ اپنی اولاد کو اللہ تعالیٰ کے ساتھ جوڑ دیں گے تو ہو ہی نہیں سکتا کہ وہ کبھی ناکام ہو. جب وہ ناکامی کی طرف جا رہے ہوں گے تو اللہ ان کا ہاتھ پکڑ لے گا. ہم لوگ اپنے بچوں کو دنیا کی بہت زیادہ تعلیم دیتے ہیں لیکن دین کی تعلیم کی طرف نہیں لے کے آتے. اور اگر دین کی تعلیم دیتے بھی ہیں تو اس میں ہم سب سے پہلے انہیں یہ سکھاتے ہیں فلاں فرقے میں نہیں جانا، فلاں فرقے کی بات نہیں سننی. یہ کیا ہے؟ جب اللہ تعالیٰ نے آپ کو قرآن دے دیا، حدیث دے دی، تو اس کے بعد آپ کون سے فرقے کو ڈھونڈ رہے ہیں؟ آپ کے پاس جب قرآن ہے جس میں لکھا ہے اے مومن، اے انسان، اے مسلمان، کہیں بھی نہیں لکھا اے سنی، اے شیعہ، اے بریلوی، کہیں بھی نہیں لکھا. تو ہم کیسے کہہ سکتے ہیں کہ سنی زیادہ حقدار ہے جنت کے، یا وہ سچی جماعت ہے، یا بریلوی سچی جماعت ہے، یا دیوبندی سچی جماعت ہے؟ کوئی بھی سچا یا جھوٹا تب تک نہیں ہو سکتا جب تک وہ اللہ تعالیٰ کے احکام کے مطابق زندگی نہ گزارے. بڑے بڑے فلاسفر بھی اپنی تقریروں کے عوض جنت میں نہیں جا سکتے جبکہ ان کے پاس عمل نہیں ہے. عمل ایک ایسی چیز ہے جو کہ آپ کو جنت میں بھی لے جائے گی اور جو کہ آپ کو جہنم میں بھی لے جائے گی. تو ہم لوگ اپنے بچوں کو صرف دین سکھائیں، فرقہ واریت نہیں. آپ لوگ کھانا کھانے بیٹھیں، کوشش کریں اپنے بچوں کو زیادہ سے زیادہ اس میں دین کے مطابق سکھائیں. بچوں کو یہ سکھائیں کہ کل کو ہم نے نہیں رہنا، آپ نے آپس میں اتفاق سلوک سے رہنا ہے. کوئی بھی اس ٹائم مجھے نہیں لگتا کہ اس سٹیج پہ ہوں کہ کھانے کے میز پہ اپنے بچوں کو یہ سکھا رہے ہوں کہ ایک دن ایسا آئے گا کہ ہم ماں باپ آپ کے یہاں سے چلے جائیں گے اور آپ نے اتفاق سلوک سے رہنا ہے. ہاں، ہم اپنے بچوں کو یہ ضرور سکھاتے ہیں کہ آپ لوگوں نے فلاں سے آگے ہونا ہے، فلاں کو پیچھے کر دینا ہے، فلاں سے آگے ہونا ہے. یہ کوئی تربیت نہیں ہے. ہم لوگوں نے اپنے بچوں میں ایسی عادات لے کے آنی ہے کہ آپ لوگوں نے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرح بننا ہے. آپ لوگوں نے حضرت ولید بن خالد کی طرح بننا ہے. ہم لوگ یہ بچوں کو کیوں نہیں سکھاتے؟ ہم یہ سکھاتے ہیں تم نے ڈاکٹر بننا ہے، فلانا ڈاکٹر بننا ہے، تم نے انجینئر بننا ہے، فلانا انجینئر. اس دنیا نے یہیں پہ رہ جانا ہے. بچوں کو دین کی طرف لے کر آئیں. اپنے بچوں کو جب تک آپ دین نہیں سکھائیں گے تو دنیا میں وہ کامیاب نہیں ہوں گے. اگر بظاہر وہ کامیاب ہو بھی جاتے ہیں تو انہیں کبھی قلبی سکون نہیں ملے گا، انہیں کبھی دل کا سکون نہیں ملے گا، کیونکہ ان کے دل میں سکون صرف خدا کی ذات لا سکتی ہے، خدا کی رضا لا سکتی ہے. کیا آپ نے اپنے بچوں کو یہ سکھایا کہ فلانے کو معاف کر دو صرف اس لیے کہ تمہیں اللہ کی رضا حاصل ہو، تمہیں اللہ کی محبت حاصل ہو؟ کیوں نہیں بتایا؟ ہم یہ ضرور سکھاتے ہیں کہ اگر تمہیں اس نے ایک بات کی ہے تو تم نے جواب میں 10 باتیں کرنی ہیں، تاکہ اس کو پتہ چلے کہ تم بھی پڑھے لکھے خاندان سے ہو. اگر سوچا جائے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس حدیث پر عمل کر کے آپ زیادہ معتبر انسان بن سکتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا من سمت نجا، جو خاموش رہا اس نے نجات پائی. دیکھیں، باتوں باتوں میں ایسی بات ہم کر جاتے ہیں لیکن اس وقت اتنا غصہ ہوتا ہے کہ ہمیں وہ غلط باتیں بھی ٹھیک لگ رہی ہوتی ہیں. اپنے بچوں کو خاموش رہنے کی تاکید کیا کریں کہ ہر جگہ بولنے کی نہیں ہوتی. کہیں خاموش رہ کر بھی آپ اس حدیث کا پاس رکھ لیا. اللہ پاک ہم سب کو بہترین راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ پاک ہمیں اپنی اولادوں کی اچھی تربیت کرنے کی توفیق عطا فرمائے.
اللہ پاک ہمیں اپنی رضا عطا کرے، اللہ پاک ہمیں اپنی محبت عطا کرے، جس کے لیے یہ دنیا بنی ہے۔ اس دنیا میں آنے کا مقصد خدا کی رضا اور محبت ہے۔ ہم نہ جانے کس کس چیز کو اس دنیا کا مقصد بنا کر بیٹھے ہیں۔ شاید سب سے زیادہ پیسے کو ہم اس دنیا کا مقصد بنا بیٹھے ہیں، لیکن اصل مقصد تو اس دن سمجھ آئے گا جس دن ہم خدا کے حضور پیش ہوں گے۔ اے اللہ اس دن کی شرمندگی سے بچا، اے اللہ اس دن کے وبال سے بچا، اے اللہ اس دن اپنے نبی کی شفاعت نصیب عطا کر۔ ہم تو صرف اس چیز کا شکر ادا نہیں کر سکتے کہ اللہ پاک نے ہمیں امت محمدی میں پیدا کیا۔ اللہ پاک ہم سب کو شکر کرنے والا بنائے، اللہ پاک ہم سب کو استغفار کرنے والا بنائے۔ اے اللہ تیری ذات پاک ہے، سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم۔ اللہ پاک جو بولا اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائی، اللہ پاک جنہوں نے سنا ان کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔